बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आपका दोस्त, आपका साथी ख्वाबा सलीम आज़र आपको फूल टीवी चैनल से खुशामदीद कहता है। जैसा कि नाजरीन आपको मालूम है कि हमारी हर दफ़ा ये कोशिश रही है कि हम इस्लाह और फलाह के ऊपर बात करें और ऐसे टॉपिक आप नाजरीन की खिदमत में पेश करें जहाँ से आपको कुछ ना कुछ इल्म हासिल हो सकता है और आपकी अमली ज़िंदगी में आपको कुछ फ़ायदा पहुँचाया जा सकता है। तो नाज़रीन, इस चैनल की वसादत से ये भी मैं अपना फ़र्ज समझता हूँ कि इस वक्त जो हमारे माशरती और मसाजी मसाइल है तक उन पर भी बात की जाए, नाजरीन को उनके मुतल्लिक़ भी आगाह किया जाए और जो उनका सद्देबाब है वो भी बताया जाए। तो बहुत सारे इस वक्त जो हम अपने मुआशी मसाइल में हर शख्स वो दबा जा चुका है और दिन ब दिन हम मुआशी मसाइल का शिकार होते दिखाई देते हैं। उसमें अभी तक ना तो हमने कोई अपनी खुद स्ट्रेटजी बनाई है और बदकिस्मती से ना कोई हमारी हुकूमत इस बात के ऊपर कोई सीरियस और संजीदा दिखाई देती है कि जिस तरह हमारी आबादी दिन ब दिन बढ़ रही है, इसी तरह हमारा जो महंगाई का सैलाब है वो भी दिन ब दिन बेशुतरो मुहाल वो चलता दिखाई दे रहा है। आखिर कहीं ना कहीं जाके हमें इसको रोकना भी है, क्योंकि आने वाली जो हमारी नस्लें हैं, जो हमारी आने वाली कौम है, अगर हमने यही ट्रेंड उनको दिया तो हमारे लिए एक बाइज्जत जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो नाज़रीन, जो आज का मौजू है वो है महंगाई। महंगाई में हमारा हर तबका जो है, खा वो बिजनेसमैन है, खा वो मुलाजम पेशा आदमी है या दुकानदार है, वो पिसा हुआ दिखाई देता है। जो ही उनसे कोई बात होती है तो वो महंगाई का रोना धोना शुरू कर देते हैं और सारा दिन वो इसी टेंशन में गुजार देते हैं, क्योंकि उनका जो सोर्स ऑफ इनकम है वो बहुत कम है, जबकि अखराजात की लिस्ट बहुत लंबी है। अब क्या हो रहा है कि हमारे नौजवान नस्ल जो है उनको अपना फ्यूचर जो है वो बड़ा ताबनाक नजर आ रहा है, क्योंकि इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं है रोजगार की कि वो ये समझें कि हम एक बाइज्जत तरीके से पाकिस्तान में अपने जो जाती अखराजात हैं वो एक जायज तरीके से कमा कर हम एक अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं। तो इस वजह से बहुत सारे हमारा जो टैलेंट है वो पाकिस्तान को छोड़कर बाहर जाने को तरजीह दे रहे हैं, इस वजह से कि वो समझता है कि यहाँ रोजगार के मौके बहुत कम है। वो अपने इल्म व अकल से जो डिग्री हासिल करता है, बजाय वो अपने मुल्क को डिलीवर करने के, वो बाहर के मुल्क तरजीह देना ज्यादा पसंद कर रहा है। तो नाज़रीन, जो ये महंगाई है, आखिर कहीं ना कहीं जाके हमें मिल बैठ के इसके मुतालिक सोचना होगा और हुकूमत वक्त को भी कोई ऐसी पॉलिसी मुरतब तरतीब देना होगी जिससे हम महंगाई के ऊपर कंट्रोल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि महंगाई के ऊपर किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है और उसका जो वैध हल मैं समझता हूं वो अपने अखराजात में कमी है, क्योंकि जब आप अपने वसाइल से ज्यादा अखराजात करते हैं तो फिर हमें ऐसा लगता है कि महंगाई बहुत ज्यादा है। हम बहुत सारी चीजें ऐसी कर रहे होते हैं जो हम रिज़्क़ का ज़िया कर रहे होते हैं। अब हमें उस रिज़्क़ जो हम ज़िया करते हैं उसकी कदर और कीमत को पहचानना होगा और हमें इस अंदाज से अपने रिज़्क़ को, जो अल्लाह ताला ने एक असूल मरतब किया, उसके मुताबिक हमें अपने रिज़्क़ को जहां हलाल करना है उसका इस्तेमाल भी हमें हलाल तरीके से करना पड़ेगा। तो महंगाई का जो चीजें हैं कि हमने हमेशा एक बात को तरजीह दी कि हम ब्रांड की चीजों को बहुत लाइक करते हैं, इंपोर्टेड चीजों को हम बहुत तरजीह दे रहे हैं। खास तौर पे जो हमारी नौजवान नस्ल है उसका तो ये ट्रेंड बन चुका है कि मैं इंपोर्टेड चीजों को यूज करूंगा तो मुआशरे में मेरा जो वकार वो बेहतर होगा। सिर्फ हम लोगों को अपने तन पे पहना हुआ कपड़ा जो है उसकी कीमत बताकर हम लोगों को इंप्रेस करते हैं, ना कि अपनी शख्सियत से। तो ये मौजूदा हुकूमत का एक अच्छा स्टेप था, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूं कि जो उन्होंने इंपोर्टेड चीजों के ऊपर पाबंदी लगा दी है।
جب ہم اپنی لوکل پروڈکٹ جتنی بھی ہیں اگر ہم ان کو پروموٹ کریں گے تو مہنگائی کم ہوگی. جب ہم باہر کی چیزوں کو خریدنا شروع کر دیتے ہیں اور باہر سے آتے ہیں، جتنا ہمارا زر مبادلہ ہے وہ باہر چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہمارا ملک بھی معاشی مسائل کا شکار ہوتا ہے اور مہنگائی کا بھی طوفان آتا ہے. اس سے سب سے جو اس کے اوپر مہنگائی کے اوپر جس چیز کا افیکٹ ہوتا ہے وہ ہے ہمارا انرجی کرائسس. تو ہماری حکومتوں کو مل بیٹھ کے جتنے بھی ہمارے سیاسی لیڈران ہیں، اگر پاکستان کو اس معاشی مسائل سے نکالنا ہے، اس مہنگائی کے طوفان کو ختم کرنا ہے، تو ہمیں اپنی انرجی کرائسس کی طرف توجہ دینا ہوگی، جس میں ہمارا فیول ہے اور ہماری بجلی ہے اور ہماری گیس ہے. کیونکہ اگر ہم اپنے فیول کی جب قیمت بڑھتی ہے تو اس کا ڈیفینیٹلی امپیکٹ جو ہوتا ہے وہ ہماری پروڈکٹ پہ پڑتا ہے اور ہر چیز کو وہ افیکٹ کرتی ہے. اسی طرح ہماری بجلی ہے یا سوئی گیس ہے، تو صاف ظاہر ہے جب ہمارے ڈش لسٹ کو اتنی زیادہ وہ مہنگی بجلی اور گیس دی جائے گی تو اس کی کاسٹ بھی اس پروڈکٹ کے اوپر پڑے گی اور جس کی قیمت بڑھ جائے گی اور لوگوں کی رسائی سے دور ہو جائے گی. لہذا اس کا جو وحید حل ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں جو ملک کی انرجی کرائسس ہے اگر ہم اس کو کنٹرول کر لیں تو ہم کسی حد تک مہنگائی کو کنٹرول کر سکتے ہیں. دوسرا اس کا جو حل ہے وہ جیسا میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ہم نے اپنی امپورٹ چیزوں کو بند کرنا ہے تاکہ ہمارا زر مبادلہ باہر نہ جا سکے. اس کی میں ایگزامپل آپ کو کوٹ کرتا ہوں کہ افغانستان کی گورنمنٹ جب ٹیک اوور کیا تو وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ بہت بڑا سیاسی کرائسس تھا، لیکن انہوں نے آتے ہوئے جو پہلا کام کیا اپنی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے، انہوں نے کہ جو چیز ڈالر سے خریدی جا سکتی تھی اس کے اوپر پابندی لگا دی. آج وہاں کی ڈالر کی قیمت دیکھیں اور ہمارے پاکستان میں ڈالر کی قیمت دیکھیں، آپ کو بڑا فرق نمایاں نظر آئے گا. تو اگر ہم یہ بات ہماری حکومت وقت یہ طے کر لیں کہ ہم نے وہ چیز جو ڈالر سے خریدی جاتی ہے اس پہ ہم نے ٹائم بینگ کے لیے پابندی لگا دینی ہے تاکہ ہمارے جو ڈالر ہے ریزروز ہیں وہ ہمارے ملک میں رہیں. اس سے ہماری اسٹاک ایکسچینج میں بھی اضافہ ہوگا، ہمارے ذخائر میں بھی اضافہ ہوگا اور ڈالر کی قیمت بھی نیچے آئے گی. جب ڈالر کی قیمت نیچے آئے گی تو صاف ظاہر ہے مہنگائی بھی ختم ہوتی دکھائی دے گی. اس کے علاوہ جو آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں، مہنگائی کا صرف وحید حل جو ہے وہ ہمارے نوجوانوں کو یہ چاہیے کہ اپنی وہ خواہشات کو لامحدود کرنے کی بجائے وہ محدود کر لیں اور اپنے سورسز میں رہ کے گزارا کرنے کی کوشش کریں، اور اس سے بھی آپ کسی حد تک مہنگائی کے اوپر قابو پا سکتے ہیں. اور آخر میں یہ بات بڑی اہم بات جو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ہمارا ایجوکیشن کا سسٹم ہے اس کو ہم نے جو کمرشل بنیادوں کے اوپر شروع کر دیا ہے، یہ بھی ایک مہنگائی کی وجہ ہے. اگر ہم گورنمنٹ کے ادارے جو ہیں، تعلیمی ادارے جو ہیں، ہماری نوجوان نسل کو اگر وہاں تعلیم دی جائے تو والدین کے اوپر جو تعلیمی اخراجات ہیں اس کا بوجھ کم ہو سکتا ہے. یہ پرائیویٹ اداروں کی دن بدن اتنی فیسیں ہر سال بڑھ جاتی ہیں کہ والدین جو ہیں وہ بڑے پریشان ہیں. اب کیونکہ وہ چاہتے ہیں اپنے بچوں کا فیوچر جو ہے، اور فیوچر جو ہے ہم نے پرائیویٹ اداروں اور یونیورسٹیوں کو ان کے حوالے کر دیا ہے، جبکہ گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے ایجوکیشن اور صحت جو ہے وہ اپنے شہریوں کو دینی. لیکن یہ دونوں چیزیں جو صحت اور ایجوکیشن ہے ہم نے پرائیویٹ سیکٹر میں دے دی ہے، جس کی وجہ سے بھی مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے اور لوگ جو ہمارے پریشان ہیں. آخر میں اپنی بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں اور ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ فرسٹ آف آل ہمیں ڈالر سے خریدنے والی چیزوں کے اوپر پابندی لگانی چاہیے. نمبر 2، اپنے انرجی کرائسس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں مل بیٹھ کے یہ کام کرنا ہوگا. تیسرا، جو ہمارا صحت اور ایجوکیشن کا نظام ہے پرائیویٹائزیشن کا، اس کے ہمیں بیٹھ کے اوپر سوچنا ہوگا کہ اس کو ہم کس انداز میں اپنے ملکی اداروں میں
ایجوکیشن اور صحت کو پروموٹ کر کے لوگوں کو سہولتیں دیں گے. ان تمام 4-5 چیزوں سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی میں کمی آ سکتی ہے, اور آخر میں یہی ہے کہ ہمیں اپنی وقت کی ضرورت کو دیکھ کے اپنی خواہشات کو محدود پیمانے میں لا کر اپنی عملی زندگی گزارنی ہے. ناظرین, آپ کا میزبان خاور سلیم آپ سے اجازت چاہتا ہے. اگلے نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.